زندہ باد ما شاء الله یار کی ویڈیو تو بناؤ نا ایک موبائل پہ دے Congratulations. Thank you, sir. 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 خان صاحب کا خیال رکھیں ان شاء اللہ ان شاء اللہ ہر مظلوم کا خیال رکھنا چاہیے یہ امانتی خان جی ہے ایک ایک سیلفی تو ہونی بنتی ہے بنتی ہے اور کل سے میرے سے سوئمنگ کرتا ہے جم خانہ اس سے ملاقات ہو گئی ہے شاید آپ میرے اس کے فکرے کو نہیں سمجھے ہمسایا معاف کیجیے ٹھیک ہے مطلب ہمسائے کا جو حق ہوتا ہے وہ اتنا ہی ہوتا ہے جتنا بہن بھائیوں کا ہوتا ہے سو وی آر اے فیملی یہ میں کہہ رہا ہوں یس یس بہت شکریہ سر کنگریچولیشن وی لو یو ان شاء اللہ آپ کے ساتھ رہنا چاہیے گا ان شاء اللہ رہے گا اینی ٹائم سر اینی ٹائم اینڈ ایوری ٹائم آئی ایم ایٹ یور سر تھینک یو سر بہت شکریہ یہ آپ اپنے آپ کو ایم این اے سمجھیں تھینک یو سر تھینک یو آپ سے ملنے کے لیے